अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। प्रोग्राम अदब अदीब के साथ आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान मोमिन आज एक नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। प्रोग्राम अदब अदीब में आपसे हम अदीबों को, शोरा को मिलवाते हैं। आप उनका अदब सुनते हैं, शायरी सुनते हैं और उनकी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ जो बातें हम करते हैं वो आप सुनते हैं और ज़िंदगी से मुताल्लिक़ जानते हैं। आज जो मेहमान शायर हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के शहर लिया से है और ख़ास बात यह है कि उस शहर के जो नुमाइंदा नौजवान शोरा हैं उनमें इनका शुमार होता है। 2014 में इनका पहला शेरी मजमुआ अज़ियत के नाम से शाया हुआ, जिसे पसंद किया गया अदबी हलक़ों में। आइए हम आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं आपके शहर से ही और शहर के अदबी माहौल से, कि वहाँ अदबी माहौल कैसा है, अदब की नशिस्तें, महफ़िलें कैसी हैं, क्या मसरूफ़ियात होती हैं अदब के हवाले से? अगर बात की जाए, जब मैं अभी ताज़ा शेर कह रहा था तो फ़ज़ा में दो नाम हमें बहुत ज़्यादा सुनने को मिलते थे जी। और उन्हीं की छाप आज तक लगी हुई है लिया के हवाले से। एक नसीम लिया साहब का नाम और दूसरा डॉक्टर ख़याल अमरोही साहब का नाम। जी। तो मैं समझता हूँ वो चले गए तो उसके बाद जैसे लिया की अदबी फ़ज़ा बिल्कुल कहीं ख़त्म हो गई है। कुछ शायरी के हवाले से कुछ नज़र नहीं आता ऐसा। और अब जब हम खुद शेर कह रहे हैं, मेरा एक मजमुआ भी आ चुका है, तो अभी ग्रुप बंदी ही मुझे नज़र आती है लिया में। कोई यानी यूँ समझ लीजिए, एक आपको मज़े की बात बताऊँ कि अगर लिया में कोई मुशायरा हो, मैं ख़ुद लिया का हूँ, तो मेरे इल्म में भी नहीं होगा और वो मुशायरा हो चुका होगा, मुझे कहीं हफ्तों 10 दिनों के बाद पता चलेगा कि कोई मुशायरा हुआ है। तो ये इस बात की मैं समझता हूँ दलील भी है कि मुशायरे होते होंगे, लेकिन वो ग्रुप बंदी है, 5-7 लोग मिलकर कर लेते हैं बस। तो ऐसा क्यों मतलब होता है? जैसे कराची में तो ये बात समझ में आती है, इतना बड़ा शहर है, शायद सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद में शोरा होंगे और हम सबको जानते भी नहीं हैं। आपके शहर में मेरा ख़्याल है इतनी ज़्यादा तादाद में शायद शोरा भी नहीं होंगे और तकरीबात भी कम होती हैं। उसके बाद भी ये वाले मामलात, और अदब में सिर्फ वहाँ ही नहीं, यहाँ भी ये वाले मामलात हैं जिनका आप तज़किरा कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ये अदीबों शायरों के मिजाज में ये चीज़ क्यों आ जाती है? एक तल्ख़ जुमला मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा। ये मेरी समातों ने सुना है, किसी एक से नहीं 20 लोगों से सुना है कि आपके जो सराइकी लोग हैं या ये जनूबी पंजाब का एक आता है, एक सिलसिला चलता है, मुल्तान ले लें, डीजी खान ले लें, तौसा और फिर लिया इधर आ जाता है। तो इसमें टैलेंट बहुत ज़्यादा है, बाकमाल लोग मौजूद हैं, अदीब ज़हन मौजूद हैं। उनमें ख़राबी जो चल रही है लेग पुलिंग, वो ना तो खुद बढ़ेंगे और ना बढ़ने देंगे। और कहीं मुझे इस फ़ज़ा जो अब अदबी बनी हुई है लिया या उसके मुज़ाफ़ात में या जनूबी पंजाब में, और ग्रुप बंदी की मैं बात कर रहा था, उसमें कहीं ना कहीं बल्कि बहुत ज़्यादा हद तक इसी चीज़ का तासुर मुझे मिलता है कि ये जो ग्रुप बंदी नज़र आ रही है उसमें हर कोई यही चाहता है कि हमारे इलाके का भी बंदा हो, वो खुद ना जाए कहीं आगे, और वो उसको इकट्ठे बिठाना भी नहीं चाहते। तो ये आपका कहना है कि जो हमारे या आपके इर्द गिर्द जो आपको बुजुर्ग मिले, सीनियर्स हज़रात जो मिले, उन्होंने हौसला अफजाई नहीं बिल्कुल की? बिल्कुल। नए लोगों का के साथ क्या मामलात हैं? नए लोग आ रहे हैं शेर की तरफ, शायरी की तरफ? शायद यही वजह है कि कोई इस तरह का नाम सामने नहीं आता। मैं अपने करीब देखता हूँ, इक्का दुक्का नौजवान आ रहे हैं, लेकिन शायद हौसला अफजाई ना होने की वजह से वो जो एक तादाद अभी कहीं इधर उधर मौजूद है और सामने नहीं आ रही, उनको ज़रूरत है हमारे सीनियर्स की हौसला अफजाई की, कि वो जो अदबी बैठकें होती हैं उनकी, या अदबी महफ़िल वो बर्पा करते हैं, तो कहीं वो नौजवानों के लिए भी कुछ ऐसा करें तो बहुत सारे अच्छे नाम हमें सामने आते दिखाई देंगे। सही। आते हैं थोड़ा सा पीछे आपके बचपन की तरफ, या बल्कि उससे पहले इस तरफ आते हैं कि आप कैसे शायरी की तरफ आ गए? 8वीं जमात थी और ये वाक़या अक्सर मैं सुनाता भी हूँ। हमारे एक उस्ताद मोहतरम थे, तो वो बहुत ज़्यादा मारा करते थे। तो
8वीं के कुछ हम शरारती स्टूडेंट्स थे। शरारती तो मैं नहीं कहूँगा, अपने हवाले से नहीं कहूँगा, मैं खामोश तबाही था, लेकिन उसमें ज़ाहिरी बात है मैं सोच का जो एक पहलू चल रहा होता है, सोचता बहुत ज़्यादा था। तो वो लफ्ज़ से जो एक ताल्लुक़ बंधा और बना वो वहीं से बना कि 3-4 दोस्तों ने मिलकर ये सोचा कि चलो वो तो मारते हैं सो मारते हैं, गुस्सा भी निकालते हैं हम पर, हम क्यों ना इन पर एक नज़्म लिखें, मिज़ाहिया नज़्म लिखते हैं और यही एक बदला हम सर से ले सकते हैं। तो वो 4 दोस्त हम मिले और किसी ने 4 मिसरे कहे, किसी ने 3 मिसरे कहे, यूं उनकी पूरी सर से पा तक हमने नाक के बारे में कह डाला, मिज़ाहिया यानी हमने एक नज़्म कही। तो वो एक आगाज़ था हमारा, उस्ताद मोहतरम तक वो नज़्म भी पहुंची और उसके बाद हमारी दुर्गत भी अच्छी भली बनी। लेकिन आगाज़ हो चुका था हमारे शेर कहने का, तो मिज़ाह से ये आगाज़ हुआ था। तो यानी आपने जब शेर गोई का आगाज़ किया तो उसमें आपको जवाब में दुर्गत बनवानी पड़ी। बिल्कुल। तो वो किसी और उस्ताद को भी सुनाई, जैसे होता है कुछ ऐसे असातिज़ा होते हैं, देखते हैं कि बच्चे ने शरारत ही की है लेकिन कुछ एक नज़्म भी तो कही है, ऐसे कोई उस्ताद स्कूल में मिले हों? बस वो सर ने जो मार दी थी उसके बाद वो हौसला शिकनी हो गई एक तरीके से। मैं खैर फिर भी शेर कहता रहता था और मैंने एक तरीका कार इख्तियार किया हुआ था कि हरूफ तहज्जी जितने भी हैं रोज़ाना की बुनियाद पर उन हरूफ तहज्जी पर मैंने शेर कहने, अलिफ को लेकर 5 शेर लाजमी कहने एक दिन में। सही। ज़ाहिरी बात है औज़ान के बड़े मसाइल थे, लेकिन शेर कहना है और कोशिश करनी है कि अलग कोई बात करूं। मैट्रिक तक मुझे याद है कि दोस्त बड़ा मजाक उड़ाते थे जब मैं कोई इनफरादी बात कर देता था शेर में, तो वो उसका मजाक उड़ाते और बतंगड़ बनाकर छेड़खानी करते रहते थे। यानी हर तरफ से 100% ही वो हौसला शिकनी ही हुई है, कोई हौसला अफजाई मैट्रिक सतह तक नहीं हुई। वाह। आपने बताया कि वालिद साहब का मनक़बत से और नात से इस तरह की असनाफ से लगाव था, तो क्या आपने दूसरी असनाफ में भी कहा और वालिद साहब को सुनाया, कभी हौसला अफजाई हुई हो? जी, ये भी एक दिलचस्प बात है। एक वक्त ऐसा भी आया मैंने सलाम भी लिखा, नातें भी लिखी, हमदें भी लिखी, साथ में कसायद भी लिखे मौला अली की शान में, इमाम हुसैन की शान में, और यानी इस तरफ भी मैंने कलाम लिखा। अब वो वक्त है, काफ़ी साल हो गए हैं, फिर कहा जा सकता है 4-5 साल हो गए। अब वालिद साहब बाकायदा फरमाइश करके सुनते हैं, सुनाओ इफ्तिखार, कुछ सुनाओ, कोई सलाम सुनाओ, कोई नात सुनाओ, कुछ भी सुनाओ। अब वो नहीं है कि भाई आप सलाम ही के शेर सुनाओ, गज़ल भी सुना सकता हूँ। यानी वो जो हौसला शिकनी का बायस बने हुए थे और शायद मैं छोड़ चुका होता शायरी, अब वही वालिद साहब कहीं अखबार में पढ़ लिया, कभी वीडियो कोई देख ली, तो खुशी होती है कि मेरे अपने ही मेरे जो है ना वो सहारा बने हुए हैं और हौसला अफजाई का बायस भी बने हुए हैं। क्या बात है। तो शेर कहने में और ज़्यादा लुत्फ़ आता है अब। सही, हम भी लुत्फ़ लेंगे, आपके अशार सुनेंगे एक वक्फ़े के बाद। नाज़रीन कराम, इफ्तिखार फलक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वक्फ़े से वापस आएंगे और इनसे गुफ्तगू के सिलसिले को भी आगे बढ़ाएंगे और कुछ शायरी भी सुनेंगे। हमारे साथ रहिए। बेघर, बेसहारा और जरूरतमंदों की उम्मीद, इक्ना रिलीफ। अमेरिका में बिला तफरीक इंसानियत की खिदमत में पेश कुदरती आफात हो या हादसात, हम करते हैं मुतासरीन की इमदाद और बहाली। बेसहारा खवातीन को मिले साइबान, बीमारों को मुफ्त भी सहूलतें, और बैक टू स्कूल प्रोग्राम से रोशन है इल्म की शमें। बेघर, बेसहारा और जरूरतमंदों की उम्मीद, इक्ना रिलीफ। आज ही डोनेट कीजिए। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम अदब अदीब में वक्फ़े के बाद खुशामदीद। हमारे साथ मौजूद हैं नौजवान शायर इफ्तिखार फलक काज़मी। आइए उनसे गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वक्फ़े पे जाने से पहले आपके इब्तिदाई दौर की बात हो रही थी, शायरी की तरफ कैसे आए, उसके बाद फिर लिया शहर का भी आपने कुछ ज़िक्र किया, वहाँ के अदबी माहौल का भी ज़िक्र किया। लिया से बाहर का अदबी माहौल आपको कैसा मिला, लिया से बाहर आप कब गए, और उसके अलावा फिर जो उर्दू दुनिया में या उर्दू का जो शेरी हल्का है
اس میں آپ کو جانے لگا، وہ کب شروع ہوا؟ تقریباً 2009 کی بات ہے. ہمارے ایک دوست کراچی سے آ رہے تھے اور انہوں نے بھکر میں مشاعرہ پڑھنا تھا. ان سے میرے روابط موبائل پر تھے. وہ مشاعرے کے سلسلے میں آ رہے تھے اور میں تازہ شعر کہہ رہا تھا. یعنی اس سے پہلے میں نے مشاعرہ کوئی نہیں پڑھا ہوا تھا. تو خیر پہنچ گئے، ان کو لے جا کر وہاں پر مشاعرہ بھی شروع ہو گیا. انہوں نے میرا نام لکھوا دیا ابتدا کے نوجوانوں. صحیح. اور میرے علم میں یہ بات نہیں تھی. غزلیں تو کہی ہوئی تھی لیکن وہ اعتماد نہیں تھا اسٹیج پر آ کر سنانا، شاعروں کے درمیان جن کا نام سن کر بندہ پڑھتا ہے یا سنتا ہے، باتیں بھی نہیں کر سکتا، بس دیکھتا رہ جائے. پھر تو ان کے سامنے سنانا. اسٹیج پر قمر رضا شہزاد صاحب بیٹھے ہوئے تھے، مجھے یاد ہے. سامنے جو تھے وہ کاشف مجید صاحب، حماد نیازی صاحب اور اس طرح احمد کامران صاحب. تو یہ دوست موجود تھے. شہد بخاری صاحب کی کتاب کی رونمائی تھی اور مشاعرہ بھی تھا. تو نام میرا پکارا گیا. میں پانی وہاں کرسی پہ بیٹھا ہوا عوام کے درمیان. خیر آ گیا، اب نام آ گیا ہے افتخار فلک. تو یقین مانیے میں اسٹیج پر گیا ہوں اور گرمیوں میں کانپنا شروع. کپ کپاہٹ تاری اور جو میٹرک کی غزل میں نے کہی ہوئی تھی وہ میں نے سنانا شروع کی. 5-6 شعر تھے. ٹانگیں اب کانپ رہی ہیں، لوگ ہنس رہے ہیں. ایک واحد شخص تھا قمر رضا شہزاد جو پیچھے بیٹھا ہوا، وہ میری حالت کو نہیں دیکھ رہا تھا، میرے شعروں کو دیکھ رہا تھا. اور وہ پیچھے سے جو داد دے رہے تھے، میں سمجھتا ہوں وہ داد انہوں نے دی اور پھر اس کے بعد میں کبھی نہیں کانپا دوسرے مشاعرے، تیسرے، چوتھے مشاعرے میں. کیا کسی شاعر کی کامیابی کا دار و مدار، یا ہم دیکھتے ہیں کہ زیادہ مشاعرے پڑھنا ہے یا مشاعروں میں پھر زیادہ داد حاصل کرنا ہے؟ ایک تاثر یہ بھی پایا جاتا ہے. نہیں، میرا یہ خیال ہے کہ یہ وقتی چیزیں ہیں. ایک وقت تھا فرحت عباس شاہ کا کتنا نام تھا. بالکل. ان کی کتابوں کے ایڈیشن ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ریکارڈ ایڈیشن ان کے چھپے، اشاعت پہ اشاعت. بکی کتاب بھی بہت بکی، مشاعرے بھی بڑے انہوں نے لوٹے غیر ملک میں بھی جا کر. نام بھی بڑا ماشاءاللہ اللہ نے ان کو دیا. پھر ایک وقت آیا ان کا نام ایک طریقے سے بالکل سائڈ پہ، وسیع شاہ آ گئے. پھر بالکل میں سمجھتا ہوں انہوں نے ان سے بھی زیادہ نام کمایا. اللہ نے بے پناہ ان کو عزت دی. تو یہ مان لینا چاہیے یہ 3-4 سال کی فضا ہے جہاں پر عوام بدل رہے ہیں، ان کے معیارات بھی بدل رہے ہیں، ان کی سوچیں بھی بدل رہی ہیں. تو آپ ان کے ساتھ نہیں چل سکتے. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم 15 سال ایسے ہی شعر کہتے رہیں گے اور یہ عوام ایسے ہی ہمیں داد دیتی رہے گی، یہ میں سمجھتا ہوں قبل از وقت آپ کی غلط سوچ ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. اصل وہی ہے جو کتاب میں محفوظ ہے. لیکن کہا جاتا ہے یا بلکہ ہم دیکھ رہے ہیں کتاب پڑھنے والے تو ہمیں نظر نہیں آتے. بالکل ختم ہو چکے ہیں. یہ بھی ایک کوئی شاعر ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کی شاعری لوگوں تک پہنچے، لوگ اسے پسند کریں. تو کیا کتاب کے بجائے وہ مشاعروں کی طرف جائے یا کتاب کی طرف لوگوں کو بلائے؟ کیا کرے وہ؟ لکھنا تو بہرحال نہیں چھوڑنا چاہیے. اپنے حصے کا جو چراغ ہے وہ تو جلانا چاہیے. آپ کو اللہ نے لکھنے کی طاقت دی ہے، آپ لکھیے. اگر آپ کے الفاظ میں طاقت ہوگی تو خوشبو کو کوئی قید نہیں کر سکتا، وہ ضرور سامنے آئے گی. ایسی بات ہے. جہاں تک موجودہ دور اور ہم میڈیا کو دیکھتے ہیں کہ کسی کی ایک نظم بھی مشہور ہو جائے تو پھر اس کی پھر بھرتی کے اشعار پر مشتمل غزلیں ہوں، نظمیں جو سننے کے قابل بھی نہ ہوں، ان کو بھی لوگ سراہتے ہیں اور ملینز میں ان کو یوٹیوب پہ دیکھے ویوز بھی مل رہے ہوتے ہیں، داد بھی مل رہی ہوتی ہے. ان کو لوگ باقاعدہ پیڈ مشاعروں پر بھی بلا رہے ہوتے ہیں اور اس دور کا اصل ادیب کہیں بیٹھا ہوا ہوتا ہے کونے خدرے میں، حتیٰ کہ وہ کمال کا شعر کہہ رہا ہوتا ہے. تو یہ میڈیا کی میں سمجھتا ہوں یہ کارستانی ہے. یہاں میڈیا تھوڑا غلط عمل اختیار کر رہا ہے. آپ نئی نسل سے آپ کا تعلق ہے، زیادہ عرصہ نہیں ہوا آپ کو بھی، اور آپ کے بعد بھی بہت سارے لوگ آئے ہیں، آ رہے ہیں. وہ جب ادب کے میدان میں داخل ہوتے ہیں، شاعری کے میدان میں داخل ہوتے ہیں، تو ان کو یہی فضا نظر آ رہی ہوتی ہے جی. اور وہ دیکھتے ہیں کہ کس شاعری کو زیادہ لوگ پسند کر رہے ہیں، سراہ رہے ہیں. بالکل. تو کیا ان کے لیے کیا آپ کوئی بات کہنا چاہیں گے کہ انہیں کس طرح فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہمیں کس طرح کا شعر کہنا ہے یا شاعری کو کس طرح سمجھنا ہے اور شاعری کیا ہے؟
پہلی بات تو مطالعہ بہت بڑی چیز ہے. اساتذہ کو تو جس نے نہیں پڑھا تو وہ تو پھر شاعری کے میدان سے ہی الگ ہو جائے. ہمیں کہا جاتا تھا کہ اگر آپ کو آپ کے ابتدائیہ میں غالب کی مکمل ایک غزل یاد نہیں ہے, زبانی ازبر نہیں ہے, تو بھیا آپ کوئی اور کام کر لیجئے, آپ شاعری کی طرف نہ آئیے. جدید شاعری کیا ہے؟ جدید شاعری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جدید شاعری ہو رہی ہے اور فلاں کر رہے ہیں یا فلاں کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں جدید شاعری میں سمجھتا ہوں انگریزی کے الفاظ استعمال کر کے جدید شاعری نہیں کی جا سکتی. میں نے بہت سارے بڑے معذرت کے ساتھ کہنا چاہوں گا, کچھ ہمارے دوست, کچھ ہمارے سینئرز بھی شاید یہ سمجھتے ہیں کہ آپ انگریزی جتنی اچھی اپنے نظموں میں یا غزلوں میں ان کے لفظ کو لا سکتے ہیں, لفظوں کو سمیٹ کر, تو آپ جدید شاعر کہلائیں گے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. بعض اوقات میر اور غالب کو میں اگر دوبارہ بھی 2 سال کے بعد پڑھتا ہوں تو مجھے ان میں جدت کے بے پناہ آثار نظر آتے ہیں. وہ ایسا ایسا شعر کہہ رہے ہوتے ہیں, میں حیران ہو جاتا ہوں کہ آج بھی شعر کہا جا رہا ہے, لیکن یہ باتیں تو 100 سال, 150 سال, 200 سال پہلے کی جا چکی ہیں. صحیح. کچھ شاعری ہمارے ناظرین کو میں ضرور سنا دیتا ہوں. شکست ذات کا ملبہ نہیں اٹھا سکتے. شکست ذات کا ملبہ نہیں اٹھا سکتے. شکست ذات کا ملبہ نہیں اٹھا سکتے. فقیر فکر کا لقمہ نہیں اٹھا سکتے. واہ, کیا کہنے. اور وہ لوگ خاک اٹھائیں گے یار کا نخرہ. وہ لوگ خاک اٹھائیں گے یار کا نخرہ. وہ لوگ خاک اٹھائیں گے یار کا نخرہ جو اپنے باپ کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے. واہ, کیا کہنے. اور وہ ہم سے مصرع ثانی پہ بحث کرتے ہیں. وہ ہم سے مصرع ثانی پہ بحث کرتے ہیں جو ڈھب سے مصرع اولا نہیں اٹھا سکتے. کیا کہنے. جو ڈھب سے مصرع اولا نہیں اٹھا سکتے. واہ. ایک غزل کے شعر دیکھیے. ہر مشکل آسان بنانے والا تھا. ہر مشکل آسان بنانے والا. ہر مشکل آسان بنانے والا تھا. میں پتھر کے پان بنانے والا تھا. واہ. اور خوابوں کی تعویل سمجھ سے باہر تھی. واہ. خوابوں کی تعویل سمجھ سے باہر تھی جب میں پاکستان بنانے والا تھا. کیا کہنے. واہ. اور میری موت نے رستہ روکا ورنہ میں. واہ. میری موت نے رستہ روکا ورنہ میں لیا کو یونان بنانے والا تھا. اور حق باہو کہہ کر ایک فقیر. حق باہو کہہ کر ایک فقیر باہو کو سلطان بنانے والا تھا. واہ. اور شہزادی نے جس کی خاطر زہر پیا. واہ. شہزادی نے جس کی خاطر زہر پیا ایک دیہاتی نان بنانے والا تھا. کیا کہنے. آپ نے میرا ہاتھ نہ تھاما ہوتا تو. آپ نے میرا ہاتھ نہ تھاما ہوتا تو میں خود کو انسان بنانے والا تھا. کیا کہنے. میں خود کو انسان بنانے کیا والا. کہنے. بہت خوب. میں خود کو انسان بنانے والا تھا. افتخار فلک کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ ان کی شاعری بھی سن رہے ہیں, گفتگو بھی سن رہے ہیں. سلسلہ کلام کو آگے بڑھائیں گے. ایک وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. گاڑی خراب ہو گئی ہے تو ہرگز پریشان نہ ہو, یہاں وہاں کہیں نہ جائیں. سابو آٹوموٹیو ریپیئر پر تشریف لائیں اور اپنی گاڑی کی مکمل انسپیکشن کروائیں. انجن میں خرابی ہو یا ہو سسپینشن کا مسئلہ, ویل بیلنسنگ کرانی ہو یا پھر الائنمنٹ, ہر کام معیاری اور مکمل تسلی کے ساتھ کروائیں. سابو آٹوموٹیو ریپیئر ورک شاپ میں اپنی گاڑی کی نیو یارک اسٹیٹ انسپیکشن بھی کروائیں. 1259 میکڈونلڈ ایونیو, بروکلن, نیو یارک. 718-377-2323. محترم ناظرین, پروگرام ادب ادیب میں وقفے کے بعد خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف نوجوان شاعر افتخار فلک. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم نے آپ کی غزل بھی سنی اور بہت باتیں ہوئیں. ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے کہ آپ کا تعلق یا آپ کی جو مادری زبان ہے وہ سرائی کی زبان ہے. آپ نے شعر کہنے کا آغاز کس زبان میں کیا؟ شعر کہنے کا آغاز اردو
اردو سے پہلے لگاؤ پیدا ہوا. پھر اس کے بعد کہیں سننے میں یہ آیا تھا, کسی سے سنا تھا کبھی, کہ اگر آپ کی مادری زبان میں مضبوطی نہیں ہے, اگر آپ اس میں شعر نہیں کہہ سکتے تو آپ اردو میں نام نہیں کما سکتے. کبھی میں نے سنا تھا. تو اب دل مانتا بھی ہے کہ ہاں کہیں نہ کہیں اس چیز کا کچھ اثر ہے. صحیح. کچھ ہمارے ناظرین تو ہوں گے ظاہر ہے جو سرائیکی جانتے ہوں گے, ایک دو اشعار سنا دیں پھر ہم. میں دیکھ لیتا ہوں کہ اگر اپنی زندگی بچا آج تو سگریٹ نہ پی. واہ. اپنی زندگی بچا آج تو سگریٹ نہ پی, گال منچا بھرا آج تو سگریٹ نہ پی. واہ. اے نشہ زہر ہے کھادی ویندے تے کو. واہ. اے نشہ زہر ہے کھادی ویندے تے کو, ای نشے کو بھولا آج تو سگریٹ نہ پی. ماں جو آنکھیں منی دے رسیدہ تا نہیں, ماں جو آنکھیں منی دے رسیدہ تا نہیں, تے کو آتی ہے ماں آج تو سگریٹ نہ پی. واہ. اج دا ڈی میں تیڈے نہ کریندا پیاں, اج دا ڈی میں تیڈے نہ کریندا پیاں, اج تو رشتہ نبھا اج تو سگریٹ نہ پی. صحیح. جیڑے وعدے تو مکریں مکر ہا مگر, جیڑے وعدے تو مکریں مکر ہا مگر, کر چہکو وفا اج تو سگریٹ نہ پی. واہ. اج تو سگریٹ نہ پی. کیا کہنے. ویسے سرائیکی اور پنجابی زبان جس طرح کی ہے اس میں ہمیں کافی اس کے الفاظ یا جی ملتے جلتے ہوتے ہیں اردو سے. بلکہ ایک وقت رہا ہے, اب تو سرائیکیوں نے کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو الگ کہلوانا شروع کیا ہے, ورنہ ایک وقت رہا ہے کہ لوگ سرائیکی کے خلاف بولتے رہے اور کہتے رہے کہ یہ پنجابی ہی کا ایک لہجہ ہے, آپ اس کو الگ سرائیکی زبان نہیں کہہ سکتے. تو پھر ایک مضبوط تحریک چلی اور پھر اس کے بعد کہیں جا کر اب دیکھنے کو ملتا ہے کہ سرائیکی میں کچھ الگ ہو رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت تیزی سے ہمارے ابلاغ کے ذرائع تبدیل ہوئے ہیں. پچھلی صدی میں کاغذ کے ذریعے ابلاغ ہوتا تھا, پھر اسی دوران ریڈیو آ گیا, ریڈیو کے بعد ٹیلی ویژن آیا, اور اب ایک نئی دنیا ہمارے سامنے سوشل میڈیا کی صورت میں موجود ہے. تو اس تبدیلی نے ادب پر, شاعری پر کیا اثرات مرتب کیے, اور کیا اب شاعری ابلاغ کے لیے کتاب سے یا جو بھی کاغذ کی صورتیں تھیں اس سے نکل کر سوشل میڈیا کی طرف آ گئی ہے, اور اس کو کس طرح آپ دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ کاغذ سے جو جڑا ہوا ایک پیغام ہم تک پہنچتا تھا کتابی صورت میں, رسالے کی صورت میں, اس کا جو آج کے دور میں یوٹیوب کہہ لیجئے یا فیس بک کہہ لیجئے یا میڈیا جو بھی چل رہا ہے, اس نے جو ایک کتاب سے ایک قاری کا تعلق ختم کیا ہے, یہ زہر کے جیسا ہے. اور اس کا ایک گہرا اثر یوں بھی ہے کہ پہلے کتاب ہمارے گھروں میں موجود ہوتی تھی, یا نوجوان اگر لے بھی جاتے تھے کسی سے ادھار, تو وہ پھر آگے چلتی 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 کتنے ہی لوگ اس کو پڑھتے تھے, کتنے ہی دوست اس سے مستفید ہوتے تھے. اب پی ڈی ایف میں کتابیں آ گئی ہیں. پہلے شعر زبانی یاد ہو جایا کرتے تھے, غزلیں پوری یاد ہو جاتی تھی, صفحات کے صفحات نوجوانوں کو بھی یاد ہوتے تھے, ہمارے بزرگوں کو بھی یاد ہوتے تھے, بچے بچے کو یاد ہوتے تھے اشعار. بالکل. اب میڈیا کا دور ہے, جتنی تیزی سے وہ وقت گزر رہا ہے میڈیا کا, یا ہر چیز جو ہے وہ انگلیوں پر ہے کہ آپ جس چیز کو دیکھنا چاہتے ہیں وہ گھما لیجئے بس. تو ایسا ہی ہے کہ پی ڈی ایف میں جو چیزیں آ چکی ہیں وہ پھر ذہن میں بھی محفوظ نہیں رہ پا رہی. ہم نے اپنے مقصد کے لیے اس کو 20 منٹ میں دیکھیے یا 30 منٹ میں یا 40 منٹ میں وہ کتاب ہم پوری کی پوری اپنے مقصد کے لیے پڑھ لیں گے, ایک مصرع بھی شاید ہمارے ذہن میں رہ جائے, جبکہ کتاب کا یہ تھا پڑھی ہے جب اٹھا لیجئے, لطف لے لیجئے, اور بار بار آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ ہی نہیں, آپ کے دوست بھی پڑھ سکتے ہیں. رسائل پہلے شائع ہو رہے تھے اور ایک شاعر کو جاننے کے لیے رسالہ پڑھتے تھے, یا اپنا کلام کسی دوسرے شہر دوسرے ملک تک پہنچانے کے لیے رسالوں میں غزلیں بھیجی جاتی تھیں, اپنا کام بھیجا جاتا تھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ رسائل میں اب نئے جو لکھنے والے ہیں وہ اس طرح نہیں چھپتے, یا ان کا وہ شوق بھی نہیں رہا جیسے پہلے رسالے میں چھپنے کا ہوا کرتا تھا. کیا سوشل میڈیا نے, فیس بک نے رسالوں کے متبادل کے طور پر اپنے آپ کو پیش کیا ہے, اور کیا وہ بہتر متبادل کے طور پر سامنے آئے؟ یہاں بھی میں پچھلے ہی جواب کی طرح جواب دوں گا آپ کو کہ فیس بک پہ بھی ایسے ہے کہ جو غزل میں نے آج
लगाई, महीने बाद वो कहाँ पहुंच जाएगी नीचे और फिर लोग कितने देख पाएंगे उसको, वो हमारे सामने है। तो रसायल हमारे पास मौजूद है, तो महफूज हो गई एक ब्याज हमारे पास। आप किसी भी शायर को उठा लीजिए, और रसाई खैर बहुत ज़्यादा हो चुकी है। पहले ये था कि पाकिस्तान में छपने वाला जो रिसाला है ब्याज, मिसाल के तौर पर लाहौर से छप रहा है और मुसलसल छप रहा है, या हमारे कराची में दुनिया अदब छाप रहे हैं, तो ये रिसाला पहुंच तो जाता है, लेकिन कितने हाथों में पहुंचता है? बिल्कुल, वो गिने चुने लोग हैं, कौन कितने पैसे भर सकता है? बिल्कुल। छपने का भी मामला यही है कि यहाँ बहुत माजरत के साथ ये जुमला बोलूँगा कि अकरबा परवरी यहाँ पर भी चल रही है। अपने जानने वालों के जो है कलाम लगाया भी जाता है, और उनको प्रोमोट करने के भी कई तरीके हैं, और रिसाले ख़ास तौर पर अब बने हुए हैं। तो फेसबुक पे एक आसानी तो हो गई है, हर शायर जो है वो एक दूसरे के राब्ते में आ गया, सिर्फ मुल्क की सतह पर नहीं, आप भारत की दुनिया में से जुड़ गए हैं। अदब जहाँ पर भी मौजूद है, जहाँ पर भी उर्दू ज़ुबान से मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं, वो आपको पढ़ सकते हैं, आप उनके कलाम से वाक़फ़ियत हासिल कर सकते हैं। गुफ्तगू में वाकई वक्त गुजरने का बिल्कुल भी एहसास अंदाज़ा नहीं हुआ, और प्रोग्राम के बिल्कुल आखिरी लम्हात में हम पहुँच चुके हैं। तो चाहूँगा कोई पैगाम दीजिए हमारे नाज़रीन को, उसके बाद हम प्रोग्राम ख़त्म करेंगे। यही पैगाम दूंगा कि अपने सीनियर्स की कदर कीजिए, अपने सीनियर्स का एहतराम कीजिए। आप अगर इज़्ज़त करना सीखेंगे या इज़्ज़त करेंगे तो आपको इज़्ज़त मिलेगी। बहुत सारे नौजवान आज रोना रो रहे होते हैं कि सीनियर्स हमें तो कुछ समझते नहीं हैं, नौजवानों के वो हौसला अफजाई नहीं करते। इसके पीछे कहीं ना कहीं ये है कि हम अपने लिए जो पसंद करते हैं दूसरों के लिए वो पसंद नहीं कर रहे। तो हमें चाहिए कि अपने सीनियर्स की कदर करें, ये सरमाया है हमारा। आप इनसे मोहब्बत से पेश आएंगे, ये आपको दुगनी मोहब्बत देंगे, और मैं ये देख भी चुका हूँ, ज़ाती तौर पर इसको आजमा भी चुका हूँ। बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लाए और इतनी अच्छी आपने गुफ्तगू की। आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, इफ्तिखार फलक साहब से आपने मुलाकात की और आपने इनकी गुफ्तगू भी सुनी, शायरी भी सुनी, और आपने देखा कि उर्दू शायरी का हाल कैसा है, और मुस्तक़बिल भी आपको इनकी शायरी में नज़र आया होगा। आइंदा भी हम आपको ऐसी ही अदबी शख्सियात से मिलवाते रहेंगे, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि अदब और अदीब तरक्की करते रहें। आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान मोमिन इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफ़िज़।